بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور من الظلمات إلى النور بإذن ربهم صراط العزيز الحميد. كتاب أنزلناه إليك لتخرج من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. إلى النور ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم. ترجمة: ألف لام را. حقیقی معنی: اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں. یہ عظیم کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی طرف اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو کفر کی تاریکیوں سے نکال کر ایمان کے نور کی جانب لے آئیں. مزید یہ کہ ان کے رب کے حکم سے اس کی راہ کی طرف لائیں جو غلبے والا اور سب خوبیوں والا. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹرانسمیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں, اور ہمارے نے جو آیات کا انتخاب کیا ہے آج تلاوت کے لیے, جو قاری فیصل چشتی نے آپ کے سامنے تلاوت کی, آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا آج ہم اس بابرکت کلام کی بات کرنے جا رہے ہیں جس کی نسبت سے یہ مہینہ محترم ٹھہرا. یہ مہینہ جسے ہم رمضان المبارک کہتے ہیں, اس کے مبارک اور مقدس ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ اس میں اس مبارک کتاب کا نزول ہوا جسے ہم قرآن مجید فرقان حمید کہتے ہیں. لیکن آج جو ہم نے بات چیت کرنی ہے اس میں میں ابھی جو بات چیت کرنا چاہوں گی وہ قرآن کا ایک شکوہ جو کہ ہم لوگوں سے بالکل بجائے کہ ہم وہ خوش قسمت لوگ ہیں کہ جن کے لیے جب یہ جب اس اللہ تعالیٰ نے اس وحی کے سلسلے کو منقطع کیا تو کس آئے مبارکہ کے ساتھ کیا کہ آج میں نے
تم پہ تمہارا دین مکمل کر دیا ہے اور اسلام کو تمہارے لیے بطور دین پسند کر لیا اور اپنی نعمت تم پہ تمام کر دی ہے. یہ الفاظ جو ہیں اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے ہم پہ جو نازل ہوئی قرآن پاک کی صورت میں, اور ایک مکمل دین, ایک مکمل ضابطۂ حیات ہمیں قرآن کی صورت میں دیا گیا ہے. قرآن پاک صرف ایک پڑھنے کی کتاب نہیں ہے جیسے ہم نے اسے رکھا ہوا ہے کہ ہم نے اسے کھولا, ہمیں نہیں پتا اس سطر میں کیا لکھا ہوا ہے, ہمیں نہیں پتا کہ اس کا مطلب کیا ہے, ہمیں یہ نہیں پتا اس میں کیا بتایا جا رہا ہے, ہمیں یہ نہیں پتا کیا حکم دیا جا رہا ہے. ہم نے اسے برکت کے لیے پڑھا, ایک حرف کو پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں بجا, لیکن یہ قرآن عمل کرنے کے لیے آیا تھا اور ہم نے اس کو ڈال دیا ہے کہ اس سے ڈر کیسے خوف کیا جائے, اسے سینے میں لٹکا لیا جائے, اسے لڑکی کو ودا کرنا ہے تو اس کے سر پہ ہاتھ اس کے نیچے سے اسے گزارا جائے تاکہ مشکلیں آسان ہو جائیں. یہ تو اس کی برکت کے حصول کے ذرائع ہیں ہی, اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں, لیکن قرآن کا مقصد نزول اس سے بہت بڑھ کر ہے جو ہم نے نظر انداز کر دیا. ہم نے جو سوال قرآن پاک سے کرنے تھے وہ سوال ہم نے لوگوں سے کرنے شروع کر دیے. جو قرآن جس میں اللہ تعالیٰ نے بار بار انسان کو مخاطب کر کے کہا ہے اور اپنی نشانیاں بتا کے اور قصے ایسے عبرت کے دکھا کے ہمیں متوجہ کر کے کہا ہے کہ کیا تم اس پہ غور نہیں کرتے, کیا تم اس پہ سوچتے نہیں ہو. اور ہمارے پاس جو ہے نا اس کی بہت بڑا ایک جواز اور دلیل ہوتا ہے. یہ آیہ مبارکہ یہودیوں کے حق میں نازل ہوئی, یہ آیہ مبارکہ عیسائیوں کے لیے نازل ہوئی, یہ آیہ مبارکہ کو مشرکین کفار مکہ کے لیے نازل ہوئی. اس لیے اب ہمارے لیے کون سی آیت نازل ہوئی اس کا تعین کون کرے گا, جبکہ اللہ تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا رہے ہیں کہ پورے کا پورا قرآن پاک جو ہے وہ ہمارے لیے نازل ہوا ہے, اس کی ہر ایک آیت کا اطلاق ہم نے اپنے اوپر کرنا ہے. اور جب تک ہم یہ نہیں کریں گے ہم سمجھ ہی نہیں پائیں گے. علامہ اقبال نے اسی کیفیت کو بیان کیا ہے اپنے خوبصورت سے شعر میں کہ تیرے وجود پر جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. کوئی نہیں انسان کی گرہیں کھول سکتا جب تک وہ اپنے آپ کو اس کتاب سے جوڑ نہیں لے گا. سو آج جو موضوع میں نے منتخب کیا وہ یہی ہے کہ یہ کتاب فرقان اور فرقان حمید قرآن مجید جو ہے اس کا مقصد نزول کیا ہے, اس کی فضیلت, اس کے درجات جو ہیں وہ کیا ہیں. جو قرآن کہتا ہے کہ اس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے, سیدھا راستہ ہے, اس میں وہ بہت ساری حجت تمام کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کلیئر کہا ہے کہ قیامت کے دن لوگ کھڑے ہو کر ہی کہیں گے کہ اللہ ہمیں تو تیرا پیغام پہنچا ہی نہیں تھا. سو ان لوگوں تک جن لوگوں کے پاس یہ حجت نہ ہو میں نے کھلا اپنا پیغام پہنچا دیا ہے اور اس کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے, تو ہے کوئی جو سوچے اور سمجھے. ہمیں حجت نہیں دے سکتے وہاں کھڑے ہو کر کے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ نے اس میں لکھا کیا ہے, سود سے منع کیا ہے. اور اگر ہم غور کریں کہ کفار کو اور مشرکین ان کو کیا اعتراض تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی آخر الزمان مان لینے میں اور اسلام کو قبول کرنے میں, وہ قرآن مجید کا لایا ہوا وہ نظام معاشرت, نظام معیشت, نظام تجارت, نظام جسے کہتے ہیں سیاست, حکومت, ریاست, ہر ایک چیز جو قرآن پاک نے ایک نظام دیا اس نظام سے اختلاف تھا جس کی وجہ سے انہیں اسے قبول کرنے سے انکار تھا. بہرحال آج بہت ساری باتیں اس حوالے سے ہوں گی. حمد خدا ہے وہ سب سے بڑا, سب سے بڑا, سب سے بڑا ہے وہ سب سے بڑا, سب سے بڑا, سب سے بڑا ہے اس کا مقابل. اس کا کوئی ثانی نہ مشابہ نہ مقابل, وہ سب سے جدا, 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 سب سے جدا.
سے جدا ہے وہ سب سے بڑا سب سے بڑا سب سے بڑا ہے یہ رنگ یہ رنگ رنگ یہ خوشبو یہ بہاریں یہ فضائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ رنگ یہ خوشبو یہ بہاریں یہ فضائیں سب اس کی عطا اس کی عطا اس کی عطا ہے سب اس کی عطا اس کی عطا اس کی عطا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور شعر دیکھیے کافر ہو کے مسلم کوئی مشرک ہو کے مومن ماشاءاللہ کافر ہو کے مسلم کوئی مشرک سب کا خدا سب کا خدا سب کا خدا ہے وہ سب کا خدا سب کا خدا سب کا خدا ہے سب شکر کے یوں ورد زبان حمد خدا ہے وہ سب سے بڑا سب سے بڑا سب سے بڑا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت خوبصورت کلام اور بہت خوبصورت انداز سو بریک کے لیے رکیں گے اور بریک کے بعد پھر ہم آپ سے مل لیں تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو اللہ کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو اللہ کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو اور یہ کیوں کہوں مجھے کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو یہ کیوں کہوں مجھے کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا ہو بڑی پیاری دعا کہ مٹی نہ ہو برباد
پسِ مرگ الٰہی مٹی نہ ہو برباد پسِ مرگ الٰہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو اور گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا کیسا کیسا کہ خود بھیک دے اور خود کہے منگتا کا بھلا ہو خود بھیک دے اور خود کہے منگتا کا بھلا ہو اور ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو ڈھونڈا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی شکر ایک کرم کا بھی ادا ہو نہیں سکتا دل ان پہ فدا جان حسن ان پہ فدا ہو دل ان پہ فدا جان حسن ان پہ فدا ہو تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو سبحان اللہ بہت شکریہ ریحان بھائی اچھا ڈاکٹر صاحب آپ ہمیشہ ایک بڑا ہی خوبصورت انداز آپ کا ہوتا ہے جب آپ شان رسالت بیان کرتے ہیں شان ربوبیت بیان کرتے ہیں آج شان قرآن کا بیان بھی تھوڑا سا ہم آپ کی زبان سے سننا چاہ رہے ہیں اور اس سے پہلے کہ ہم قرآن کے فضائل اور اس کے اوصاف اور کیا ہم نے حق ادا کیا قرآن کا اس کے اوپر بات کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل وعلا نے انسان کی فوز و فلاح کے لیے اس کی رشد و ہدایت کے لیے اور حقیقی کامیابی و کامرانی کے لیے اپنے جس پیام ابدی و سرمدی کو قلب اطہر محمد مصطفیٰ پر نازل کیا اس رحمت و برکت والے پیغام کو قرآن مجید برہان رشید کے نام نامی اس میں گرامی سے موسوم کیا جاتا ہے قرآن گو کہ ایک مقدس کتاب ہے لیکن علم و معرفت کا آفتاب جہانتاب ہے اس میں زندگی کی حرارت اور ہدایت کا نور دونوں یکجا ہے اس کا حسن و جمال قلب و نگاہ دونوں کو یکساں متاثر کرتا ہے اور اس کے انوار و تجلیات سے دنیا و عقبہ دونوں جگمگا رہے ہیں اور مجھے کہنے دیجیے کہ یہ وہ مبدع فیاض ہے کہ جس کا فیض ہر پیاسے کو اس کی پیاس کے مطابق سراب کرتا ہے اس کا پیغام اگر عقل و خرد کو لذت جستجو بخشتا ہے تو قلب و روح کو بھی شوق فراما سے مالا مال کرتا ہے اس کی تعلیم نے انسان کو خود شناس بھی بنایا ہے
اور خدا شناس بھی بنایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ کلام مقدس ہر لحاظ سے سراپا اعجاز ہے، اس کا ہر پہلو اتنا دلکش اور اتنا دل روا ہے کہ اپنے پڑھنے والے کو مسحور کر دیتا ہے، اور اس کا ہر لفظ اتنا جامع ہے، اتنا جامع ہے کہ سمندروں کو، معنی کے سمندروں کو سمو دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب سے اس کتاب فصاحت و بلاغت کا نزول ہوا ہے، اس نے نوعی انسانی کے ہر طبقے سے ذہین و سنجیدہ افراد کو اپنی جانب متوجہ کیا ہے، اور اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، اس میں کوئی شک، کوئی شبہ اور کوئی تشکیک نہیں ہے کہ اس کو پڑھنے والے اور لکھنے والے اتنے ہیں کہ آپ انہیں کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ اس کو لکھنے والوں میں اپنے بھی تھے، بیگانے بھی، محقق بھی تھے، متعصب بھی، ادیبا بھی تھے، شعرا بھی، فلاسفہ بھی تھے، مناطقہ بھی، اولیاء بھی تھے، اصفیاء بھی، اتقیہ بھی، اقنیا بھی، اور اس کتاب پر لکھنے والے میں عربی بھی تھے، عجمی بھی، مخانہ عرفان کے متوالے بھی تھے، اور شمع علم کے پروانے بھی۔ اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ یہ کتاب تو وہ کتاب ہدایت ہے جو علم و آگہی کا مخزن بھی ہے، اعلی اخلاق کا معلم بھی ہے، مکمل دستور حیات بھی ہے، اور فطرت انسانی کے عین مطابق بھی ہے۔ تو یہ وہ کتاب ہدایت ہے جو انسان کی صحیح سمت میں رہنمائی کرتا ہے، اور یہ وہ قانون ہے کہ جو انسانیت کی اور انسان کی سوسائٹی اور معاشرے کی تنظیم اور نظم و نسق کی بنیادیں فراہم کرتا ہے، اور قرآن وہ کتاب حکمت ہے جو انسان کی ہر طریقے سے، ہر زاویے سے رہنمائی کرتا ہے۔ اس میں دنائی کی باتیں بھری ہوئی ہے، اور یہ وہ یاد دہانی ہے جو انسان کی سوئی ہوئی فطرت کو جگاتا ہے، اور قرآن مجید برہان رشید وہ شفا ہے کہ جس میں انسانیت کی ہر بیماری کا علاج موجود ہے، اور قرآن وہ نور ہے، قرآن وہ نور ہے کہ جس کی روشنی میں انسانیت کے بھٹکے ہوئے قافلے اپنی منزل کا نشان پاتے ہیں۔ تو آج انشاءاللہ ہم بھی اسی قرآن کے فضائل و مناقب، محاسن و معامل اور علوم، اور اس کا جو آگہی کا مخزن ہے، اس کو جان کر انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ قرآن کا جو نزول ہے اس کے صحیح معنی کیا ہے، ہمیں کس طرح قرآن سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہی سوال علامہ صاحب کے سامنے میں رکھوں گی، جو ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں بیان کیا، اور میرا بھی سوال یہی تھا کہ قرآن کیا صرف اس لیے نازل ہوا کہ اس کے ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں، اس کو انگلی رکھ کے رمضان المبارک میں 4 دفعہ تلاوت کر لیں اور کہ ہم نے 5 دفعہ پڑھ لیا، یا پھر اب شبینہ کا سلسلہ شروع ہوگا تو ڈاکٹر جمیل لاٹھور کی امامت میں ہم بھی کھڑے ہو کر پورا قرآن پاک 3 دن میں ختم کر لیں؟ کیا یہی قرآن پاک کا مقصد ہے کہ بیٹی کو اس کے سائے تلے رخصت کر دیا جائے، اس کی قرآن خوانی کر لی جائے کسی کی وفات پہ، یا پھر نظر مان کے اس کا دم ایک ختم جو ہے وہ کر دیا جائے، یا اس سے بڑھ کر بھی قرآن کچھ اور ہم سے چاہتا ہے، مانگتا ہے، اس کا حق ہے ہم پہ؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرج۔ بہن میری، جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے ابھی تشریف فرمائی، انتہائی خوبصورت، انتہائی واضح آپ نے جو سوال میرے سامنے رکھا، قرآن کا مقصد یہ بھی ہے، یہ بھی ہے، ٹھیک، صرف یہ ہی نہیں ہے، صحیح، اور بلکہ یہ بھی ایک مقصد ہے، بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ سطحی اس پہ آئے تو یہ وہ مقصد ہے، یہ بلند مقصد نہیں ہے۔ اس کا بلند مقصد تو واضح طور پہ یہ ہے، کتاب ہدایت فرقان، حق و باطل کا فیصلہ کرنے والی کتاب۔ صحیح، جب اس ابتدائی کر دی اس کی کہ یہ لاریب ہے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، جی واضح حکم دے دیا، سمجھا دیے گا، دیکھو پہلے تقوی پہ آ جاؤ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں تقوی اختیار کرو، جب تخوے پہ آ جاؤ گے تو اس کتاب سے کچھ حاصل کر سکتے ہو۔ صحیح، یہ کوئی تمہاری لائبریری کی یا تمہاری یونیورسٹی کی کتاب نہیں ہے کہ تم نے 1-2-3 اے بی سی ڈی پڑھی یا فلاں کی جو ہے وہ تھیسس پڑھی تم نے سمجھ لیا، نہیں، لیکن اس میں قیامت تک کے لیے ہم نے وہ علم کے جواہر موتی رکھ دیے کہ جب کھولو گے تو نئی چیز نکلے۔ صحیح، لیکن اس میں بنیاد جو ہے وہ یا ایھا، وہ جسے کہتے ہیں یا ایھا۔